अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर सैयद शौकत अली बुखारी। लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब ख़वातीन और हज़रात जहां भी होंगे खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूं, आपने अपने कीमती वक्त में से हमारी वीडियोस देखने के लिए वक्त निकाला। आज हम बात करेंगे माह नवंबर 2023 में बुर्ज सौर यानी टॉरस की फल्कियाती पोजीशन क्या होगी और इल्म नजूम के हिसाब से इस महीने बुर्ज सौर का सदक़ा ख़ास क्या होगा और इनका विरद ख़ास क्या होगा और बुर्ज सौर से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात को किन किन मामलात ज़िंदगी में एहतियात की ज़रूरत होगी। तो आइए चलते हैं, जानते हैं तफसील के साथ इस वीडियो में। तफसील में जाने से पहले मेरी नए आने वाले मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात से गुजारिश है, हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सके। बुर्ज सौर पर सय्यारा ज़ोहरा की हुक्मरानी है। बुर्ज सौर से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात पुरजोश बाहिम्मत होते हैं। ये लोग खूबसूरती को अहमियत देते हैं, चाहे वो इंसानी हो यानी कुदरती, यानी घूमने फिरने की ऐसी जगह जो खूबसूरती से ताल्लुक़ रखती हो। ये लोग दोस्त बनाने की ख़ासियत रखते हैं और ये अपने दोस्तों की इज़्ज़त हासिल करने के लिए जद्दोजहद भी करते हैं। ऐसे ख़वातीन व हज़रात तवील सफ़र से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और बाज़ और अफराद जो देखा गया है जज्बाती किस्म के भी होते हैं। इनमें गुस्से का अंसर दूसरे बुर्जों की बदनिस्बत ज़्यादा होता है। माह नवंबर 2023 में सय्यारा मुश्तरी बुर्ज सौर के ज़ायचे के 12वें घर में और राहु और केतु 5वें और 11वें घर में मुंतकिल होंगे। सय्यारा ज़ोहल जो कि रेट्रोग्रेड पोजीशन में ज़ायचे के 10वें घर में है और सय्यारा ज़ोहरा जो आपके ज़ायचे के पहले और छठे घर का मालिक सय्यारा है, इस महीने 5वें और छठे घर पर सय्यारा अतारत और 7वें और 8वें घर पर काबिज़ होगा। सय्यारा मरीख़ तवानाई का सय्यारा और 7वें और 12वें घर का हाकिम सय्यारा है जो 3 अक्टूबर 2023 से आपके ज़ायचे के छठे घर पर काबिज़ है और इसके बाद सय्यारा मरीख़ 7वें घर में दाखिल होगा। मज़कूरा बाला पोजीशन की वजह से शराकत दारी के मामलात और ताल्लुकात में मसाइल पैदा हो सकते हैं, यानी बाहिमी ताल्लुकात जो हैं आपके या ऐसे कारोबार करने वाले जो शराकत दारी में कारोबार करते हैं, आपकी शराकत दारी के कारोबार में कुछ मामलात बिगड़ सकते हैं। लिहाजा अपने शराकती अमूर में आपको एहतियात करना होगी। कैरियर के हवाले से माह नवंबर 2023 सय्यारा ज़ोहल की 10वें घर में मौजूदगी कैरियर में एक चैलेंज पैदा कर सकती है और इस महीने आपको कैरियर के हवाले से सख्त मेहनत की ज़रूरत होगी। सख्त मेहनत के बाद ही आप अपने मतलूबा नताइज हासिल करने में कामयाब हो सकते हैं। सय्यारा ज़ोहल जो रुज्जत की हालत में है, इस वजह से मुलाजमत पेशा ख़वातीन और हज़रात को मुलाजमत की तब्दीली का सामना भी करना पड़ सकता है जो कि अचानक होगा। लिहाजा इस महीने आपको कैरियर के हवाले से कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की ज़रूरत होगी। आपको अपने पेशा वराना मामलात में एहतियात से काम करने की ज़रूरत होगी। अपने साथ काम करने वालों से या फिर अफसरान बाला से उलझने से इस महीने कम से कम गुरेज करें। इस महीने सय्यारा मुश्तरी आपके ज़ायचे के 12वें घर में और राहु आपके ज़ायचे के 11वें घर पर काबिज़ है। इस वजह से इस माह मरात और इनामात की सूरत में जो फ़वाइद हासिल होने हैं उनमें ताख़ीर का सामना भी करना पड़ सकता है।
اور کیریئر کے حوالے سے اس مہینے ملے جلے نتائج کا سامنا ہو سکتا ہے، لہٰذا اس مہینے آپ کو اپنے کیریئر اور اپنے پیشہ ورانہ معاملات میں سخت محنت کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والے ایسے خواتین و حضرات جو کاروبار سے منسلک ہیں، یہ مہینہ کچھ بہتر ہوگا، مگر پھر بھی آپ کو کاروباری معاملات میں بہتر منصوبہ بندی کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ سیارہ مریخ کی 12ویں گھر میں موجودگی شراکت داری میں مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ یہ شراکت داری جیسے معاملات میں بگاڑ بھی پیدا کر سکتی ہے۔ بہتر ہے اس مہینے شراکتی معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں۔ مالیاتی معاملات کے حوالے سے ماہ نومبر 2023 ایک اعتدال پسند مہینہ ثابت ہوگا۔ پیسے کے فوائد کے ساتھ ساتھ اخراجات میں بھی تیزی پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ اس مہینے اخراجات سوچ سمجھ کر کریں، نہیں تو مالی معاملات میں آپ کو پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ سیارہ مشتری 12ویں گھر میں اور راہو آپ کے ذائچے کے 11ویں گھر میں ہے، جو زائد اخراجات کا سبب بن سکتا ہے۔ بہتر ہے اپنے اخراجات کنٹرول کرنے کی کوشش کریں۔ اس مہینے آپ کا حاکم سیارہ زہرہ ذائچے کے 5ویں اور 6ٹھے گھر میں ہونے کی وجہ سے زیادہ کمائی کی طرف راغب کر سکتا ہے، یعنی کہ آپ مطلب ہے کہ اوور ٹائم، جیسے کوئی ملازمت پیشہ ہے، اوور ٹائم یا زیادہ انکم کے لیے کوئی ٹھوس اقدام اٹھا سکتے ہیں اس مہینے۔ اس مہینے کاروباری خواتین و حضرات کو کاروباری حریفوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ سخت مقابلے کی وجہ سے کاروبار میں زائد منافع آسانی سے ممکن نہیں ہوگا۔ صحت کے حوالے سے ماہ نومبر میں معمولی مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سیاروں کی مندرجہ بالا پوزیشن کی وجہ سے چھوٹی موٹی بیماریوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ محبت، شادی اور ذاتی تعلقات کے حوالے سے یہ مہینہ محبت کو پروان چڑھانے کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ اس مہینے آپ کی لو لائف کے معاملات میں افہام و تفہیم کی کمی ہو سکتی ہے۔ آپ کو جذبات سے کسی بھی فیصلے کرنے سے، محبت کے معاملات میں جذباتی فیصلہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ بچار کا مظاہرہ کرنا ہوگا، نہیں تو محبت کے معاملات میں تناؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ شادی، منگنی وغیرہ کے لیے یہ مہینہ کچھ خاص بہتر ثابت نہیں ہو سکتا، لہٰذا سیاروں کی پوزیشن دیکھتے ہوئے اگر مناسب ہو تو اس مہینے شادی یا منگنی یا رشتہ طے کرنے سے اجتناب کریں تو یہ آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والے شادی شدہ خواتین و حضرات کے لیے یہ مہینہ تھوڑا مشکل ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کی ازدواجی زندگی میں یعنی میاں بیوی کے تعلقات میں تھوڑا سا تناؤ کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، لہٰذا آپ کو چاہیے کہ درگزر سے کام لیتے ہوئے معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ خاندان اور دوست احباب کے حوالے سے یہ مہینہ کچھ احتیاط طلب مہینہ ثابت ہوگا۔ خاندانی افراد کے ساتھ افہام و تفہیم کی ضرورت ہوگی، کیونکہ اس ماہ خاندانی حلقوں میں کچھ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، یعنی کچھ جو آپ کے قریبی عزیز و اقارب ہیں ان سے تلخ کلامی کی صورتحال سامنے آ سکتی ہے۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والے طلباء و طالبات کے لیے یہ مہینہ اپنی تعلیمی سرگرمیوں پر خاص توجہ دینے کا مہینہ ثابت ہوگا۔ آپ کو اس مہینے اپنی تعلیمی کیریئر میں کامیابی کے لیے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ جدوجہد اور محنت کے بعد تعلیمی میدان میں کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں، مگر اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا تعلیم پر توجہ دینا ہوگی۔ اگر دیکھا جائے اس مہینے سیاروں کی فلکیاتی پوزیشن آپ کو زندگی کے معاملات میں احتیاط کی ضرورت، زندگی کے معاملات میں آپ کو احتیاط کی ضرورت ہو سکتی ہے۔
اس مہینے کا ورد خاص جو ہے وہ ہے یا فتح ہو یا لطیف ہو یا جبار ہو۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کا جو اس مہینے کا ورد خاص ہے وہ ہے یا فتح ہو یا لطیف ہو یا جبار ہو۔ اور اس مہینے کا جو صدقہ خاص ہے وہ ہے مرغی کی کلیجی، گوشت یا مسور کی دال حسب توفیق، مگر کم از کم 3 پاؤ یعنی 300 گرام کے لگ بھگ صدقہ دینا آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ آپ کسی بھی مستحق کو دے دیں، اگر مستحق نہیں لے رہا تو کسی جانور یا پرندوں کو کھلا دیں۔ تو جناب یہ تھی برج ثور سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے ماہ نومبر 2023 کی مکمل معلومات جو ہم نے آپ کے گوش گزار کی۔ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی زندگی کے معاملات میں پہلے سے آگاہ ہوں اور اسی طریقے سے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال پوچھنا ہے تو کمنٹس باکس میں میسج کریں یا اسکرین پر ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے۔ جو بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں کسی بھی سوال کا جواب ان کو جس کی کوئی فیس نہیں ہے ان کو انشاءاللہ دیا جائے گا۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔